नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हम पढ़ेंगे सूरह आराफ। ये दूसरे ग्रुप की दूसरी सूरत है। सूरह अनाम और सूरह आराफ ये दोनों जोड़ा सूरतें हैं। ये सूरत अंजार की खबरदार आगाह कर देने की सूरत है। सूरत अनफाल आगे जो आ रही है वो तैयारी की सूरत है, और सूरत तौबा अजाब की सूरत है, यानी जिस पर उम्मत मुहम्मदिया के काफिरों के ऊपर अजाब आया था वो सूरत अजाब की सूरत है, सूरत तौबा। तो अल्लाह ताला ये जो मक्की सूरतें हैं इनका टॉपिक क्या है? ईमानियात और तज़कीर, यानी ईमान लाओ और तज़कीर यानी नसीहत हासिल करो। नसीहत दो चीज़ों से अल्लाह ताला ने इसकी वो मिसालें दी हैं। एक, अल्लाह की नेमतों और उसकी आयात के ज़रिए से नसीहत हासिल करो। दूसरा ये कि अय्यामिल्ला यानी अल्लाह के दिन वो कौन से हैं जिन पर कौमों पर अजाब आया, उन्हें अय्यामिल्ला के नाम से वो किया जाता है कि अय्यामिल्ला यानी अल्लाह के दिनों से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको बताओ कि किस तरह कौमों पर अजाब आया। अगर तुम नहीं मानोगे तो तुम पर वैसा ही अजाब आ जाएगा जैसा बाकी कौमों पर आया। इस सूरह में ये कुरैश पर इत्माम हुज्जत और मुसलमानों का तज़किया और तत्हीर है। यानी कुरैश को इत्माम हुज्जत यानी तुम्हें अल्लाह के रसूल ने हर तरह से आगाह कर दिया है, ख़बरदार कर दिया है। ये सूरत इत्माम हुज्जत की है, और इसमें मुसलमानों का तज़किया और तत्हीर कुरैश और अहले किताब दोनों के लिए दुनिया में आखिरी जज़ा और सज़ा का इस सूरत में बयान है, और इसका आगाज़ सूरह अनाम से पहले हो चुका है। ये आखिरत के बुनियादी मसाइल के बारे में है ये सूरह आराफ। तो अब हम चलते हैं सूरह की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो हद से ज़्यादा रहमान, जो हद से ज़्यादा रहीम है। अलिफ लाम मीम सॉद, ये हरूफ मुक़त्तआत हैं, यानी इन्हें हम इकट्ठे नहीं पढ़ सकते, ये अलग अलग हैं। अल्लाह ताला ने सूरतों के नाम इन्हीं हरूफ मुक़त्तआत से रखे हैं। फिर सहाबा ने इनका तारुफ कराने के लिए बीच में जो अहम टॉपिक होता था उसके नाम से सूरतों के नाम रख दिए। किताबुन, ये किताब है, उनज़िला इलैका, जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी तरफ नाजिल हुई। फ़ला यकुन फ़ी सदरी का, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना हो आपका सीना, हराजुन तंग मिन हो इसकी तरफ से। लेतुन ज़ेरा, ये यानी इसलिए नाजिल की गई ताकि आप डराओ बे ही इस कुरान के ज़रिए से, व ज़िक्रा लिल मुमिनीन, और इसमें नसीहत है मोमनों के लिए। यानी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पर ये किताब आपकी कोई ख्वाहिश से नाजिल नहीं हुई, ये किताब आप पर अल्लाह ताला ने नाजिल की है। तो अगर ये इस पर ईमान नहीं ला रहे, अगर ये इसकी आयत को झुटला रहे हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना इनकी बातों से, इनके इस तरह रवैये से तंग ना हो। ये किस लिए नाजिल की गई है? ताकि आप डराएं बे ही इस कुरान के ज़रिए से, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदा नहीं रहना। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में ना हो तब भी ये किताब बाकी रहेगी। तो आप क्या करें, इस कुरान के ज़रिए से, और आने वाले लोग भी इस कुरान के ज़रिए से नसीहत करेंगे। और इससे नसीहत कौन पकड़ेगा? वो जो मोमिन होंगे, जो इस पर ईमान लाएंगे, अल्लाह को मानेंगे, आखिरत को मानेंगे, वो इसकी तालीमात को कबूल कर लेंगे और इसे मान लेंगे। इत्ताबिउ, पैरवी करो, मा उनज़िला इलैकुम, वो जो नाजिल हुआ तुम्हारी तरफ, मिन रब्बिकुम, तुम्हारे रब की तरफ से, वाला तत्ताबिउ मिन दूनिही, और मत पैरवी करो उसके सिवा, औलिया, और सरपरस्तों की, कलीलो मा तज़क्करुन, तुम कम ही नसीहत पकड़ते हो। यानी अल्लाह फरमा रहे हैं इसी कुरान की पैरवी करो, वो जो तुम्हारे रब की तरफ से तुम पर नाजिल हुआ है, और तुम मत पैरवी करो। यानी ये क्या करते हैं, इस कुरान को छोड़कर बाकी सब की पैरवी करते हैं, लेकिन इसकी पैरवी करना ग्रां गुजरता है। जबकि अल्लाह फरमा रहे हैं इसकी पैरवी करो जो तुम्हारे रब की तरफ से, यानी तुम पर कुरान हकीम नाजिल हुआ है, और मत पैरवी करो इसको छोड़कर, यानी अल्लाह को छोड़कर, और सरपरस्तों की, कलील मा तज़क्करून, यानी तुम कम ही इस बात से नसीहत पकड़ते हो। व कम मिन कर जाते हैं, और कितनी ही बस्तियाँ ऐसी गुजरी हैं, अहलकनहा, जिन्हें हमने हलाक कर डाला।
فجاءہا پس آیا ان کے پاس باسنا ہمارا عذاب بیاتن راتوں کو وقت او ہم قائلون یا دوپہر کے وقت جب وہ قیلولہ یعنی آرام کر رہے تھے۔ اللہ فرماتے ہیں انہیں ان ایام سے تذکیر کرو، انہیں بتاؤ کہ کتنی ہی آپ سے پہلے یعنی بستیاں ایسی بھی گزر چکی ہیں جن کے پاس ہمارا عذاب آیا، یعنی یہ اچانک پھر آ جاتا ہے۔ اگر تم نافرمانی کرو گے تو یہ تمہیں بتا کر نہیں آئے گا، پھر اچانک تمہیں وہ پکڑ لے گا، یا رات کو یا دوپہر کے وقت جس وقت تم قیلولہ یعنی تھوڑا سا سکون کرتے ہو، یا تمہیں اس وقت عذاب آ جائے گا، کیونکہ جو پہلی قومیں تھیں وہ بھی اسی طرح ہلاک ہوئیں۔ فما کان دعواہم پس نہیں تھی ان کی پکار، اس جاءہم جب آ گیا ان کے پاس باسنا ہمارا عذاب، الا سوا اس بات کے ان قالوا انہوں نے کہا انا کنا ظالمین بے شک ہم ہی قصوروار تھے، ہم ہی ظالم تھے، ہم ہی مشرک تھے، یعنی اس وقت انہوں نے مان لیا جس طرح فرعون نے مانا۔ اب اللہ فرماتے ہیں اس وقت تو تم مان لو گے، تمہیں کیا ہے کہ تم اپنی زندگی میں ہی اس بات کو سمجھ جاؤ، ابھی ایمان لے آؤ، ابھی تمہاری سانسیں باقی ہیں۔ تو اللہ فرماتے ہیں اس وقت جس بھی قوم پر عذاب آیا اس وقت اسی نے اسی طرح پکارا، ہمارا قصور تھا، ہم ہی ظالم تھے، ہم ہی مشرک تھے۔ فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ ہم ضرور پوچھیں گے ان لوگوں سے أُرْسِلَ علیہم جن کی طرف ہم نے بھیجے یعنی رسول، وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ اور ہم ضرور رسولوں سے بھی پوچھیں گے۔ کیا پوچھیں گے؟ یعنی اللہ پوچھے گا ان امتوں سے جن کی طرف اللہ نے رسول بھیجے تھے، کیا رسولوں نے تمہیں پیغام پہنچا دیا تھا؟ کیا تم تک پیغام پہنچ گیا تھا؟ اور اللہ پھر رسولوں سے پوچھے گئے کہ کیا تم رسولوں نے میری اپنی یعنی امتوں تک میرا پیغام جو میں نے تمہیں ہوم ورک دیا تھا وہ کیا تھا، پہنچایا تھا یا نہیں پہنچایا تھا؟ اللہ فرماتے ہیں یہ ضرور پوچھا جائے گا امتوں سے بھی اور رسولوں سے بھی۔ فَلَنَقُصُّنَّ عَلَيْهِمْ پس ہم بیان کر دیں گے ان کے سامنے، بے علمیوں اپنے علم کے ساتھ، وما کنہ غائبین کہ ہم غائب نہیں تھے، یعنی اگر وہ جھوٹ بھی بولنا چاہیں گے امتیں کہ ہمارے پاس تو رسول نہیں آئے تھے، اللہ ہمیں تو کوئی پیغام نہیں ملا تھا، اللہ فرماتے ہیں ہم بتا دیں گے اپنے علم کے ساتھ کہ ہم کس طرح تمہیں چیک کر رہے تھے، ہم کس طرح تمہارے اوپر موجود تھے، کس طرح ہم تمہاری نقل و حرکت کو دیکھ رہے تھے، اور یہ کہ ہم تم سے غائب نہیں تھے، ہم براہ راست تم سے مخاطب اور تمہیں دیکھ رہے تھے۔ یعنی اللہ اس دن اپنے علم کے ساتھ بیان کر دے گا کہ کس طرح اللہ ہر ایک کو چیک کر رہا تھا۔ وَالْوَزْنُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ اس دن جو وزن ہوگا وہ انصاف کے ساتھ، حق کے ساتھ وزن ہوگا۔ فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ پس جس کے وزن بھاری ہوں گے، ثقیل یعنی بھاری ہوں گے جس کے پلڑے، فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ پس یہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے یعنی کامیاب ہونے والے ہیں۔ اب کس طرح اللہ تعالیٰ یعنی اللہ فرماتے ہیں تمہاری ظاہری شکل سے اس دن فیصلے نہیں ہوں گے، حق کے ساتھ، نیت کے ساتھ، جتنے دل اور خلوص سے تم نے نیکی کے کام کیے ہوں گے وہ خلوص، وہ نیت، اس کے مطابق حق کے ساتھ یعنی فیصلے کیے جائیں گے۔ تمہاری ظاہری جو عبادات تھیں، ظاہری جو تمہارے شکل و صورت تھی، ظاہری جو تمہارے رسومات اور بدعات تھیں، ان کے مطابق فیصلے نہیں ہوں گے، جبکہ فیصلے حق کے، جس طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں حق فرمایا تھا، اب اللہ تعالیٰ کے سارے قوانین حق کے ساتھ تھے، یہ پورا قرآن حق ہے، اس کے مطابق قیامت والے دن کہ اس حق پر تم نے کتنا عمل کیا تھا، اس کے مطابق اللہ فرماتے ہیں اس دن فیصلے کیے جائیں گے۔ پھر جس کے اس قرآن کے مطابق عمل ہوں گے پھر وہی لوگ ہیں جو کامیاب ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ اور جس کے ہلکے خفیف ہوں گے نیکیوں کے پلڑے، فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَاسِرُوا أَنفُسَهُمْ پس یہی لوگ ہیں جنہوں نے خسارے میں ڈالا اپنے آپ کو، بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظْلِمُونَ کیونکہ وہ ہماری آیات کے ساتھ ظلم کرتے تھے، وہ ہماری آیات کے ساتھ شرک کرتے تھے۔ اللہ فرماتے ہیں اب جس کے بھی ہلکے ہوں گے یعنی حق کے مطابق نہیں ہوں گے، اس قرآن کو چھوڑ کر انہوں نے اپنے ہی بدعات، خرافات اور رسومات، گناہ اور زیادتیاں کر کر کے اپنی زندگی گزاری ہوگی، یہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو گناہ اور زیادتی کی وجہ سے نقصان میں ڈالا ہوگا۔
کیونکہ وہ ہماری آیات کو چھوڑ کر اپنی منمانی اپنی خواہشات کے مطابق چلتے تھے، ایسے لوگ ہی خسارے میں ہوں گے۔ استغفر اللہ۔ وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ، اور یقیناً ہم نے تمہیں ٹھکانہ دیا، اقتدار دیا زمین میں۔ وَجَعَلْنَا لَكُمْ، اور ہم نے بنایا تمہارے لیے، فِيهَا، اس زمین میں، مَعَائِشَ، ذریعہ معاش، ہر قسم کی زندگی گزارنے کا ذریعہ۔ قلیل ما تشکرون، تم کم ہی شکر ادا کرتے ہو، تم کم ہی اسلام پر چلتے ہو۔ یعنی اللہ فرماتے ہیں یہ جو تمہیں ٹھاٹھ بھاٹ یہاں ملا ہوا ہے، یہ جو چیزیں ہیں، یہ کس نے دیا ہے؟ یہ ٹھکانہ، یہ اقتدار زمین میں اللہ نے ہی دیا ہے۔ اور اللہ فرماتے ہیں میں نے ہی تمہارے لیے اس میں زندگی گزارنے کا تمہارا اسباب پیدا کر دیے، لیکن تم اللہ کو چھوڑ کر اپنی منمانی اپنی خواہشوں کے پیچھے چل رہے ہو۔ اللہ کی آیات کو، اللہ کے رسولوں کو جھٹلا کر تم کم ہی شکر گزار ہو۔ اگر تم شکر گزاری کرتے اور اسلام پر چلتے تو میں تمہارے لیے آسمان اور زمین کی برکات کھول دیتا۔ صدق اللہ العظیم۔ تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتوب علینا انک انت التواب الرحیم۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین یا رب العالمین۔